میرا خدا خرید لو، یہ تاجران دین ہیں خدا کے گھر مکین ہیں، یہ تاجران دین ہیں خدا کے گھر مکین ہیں، ہر ایک خدا کے گھر پہ ان کو اپنا نام چاہیے، خدا کے نام کے عوض ہر انتظام چاہیے، ہر ایک چاہتا ہے یہ میرا خدا خرید لو، میرا خدا خرید لو، ہر ایک چاہتا ہے یہ میرا خدا خرید لو، نہ کر سکے یہ تم اگر، یہ تاجران پیشہ ور کریں گے تم سے یوں خطاب، انتقام چاہیے، انتقام چاہیے، میری کتاب جو کہے وہ نظام چاہیے، بس انتقام چاہیے، بس انتقام چاہیے، خدا کے جتنے روپ ہیں انہوں نے خود بنائے ہیں، ہر ایک خدا میں صاحبو وہ ساری خوبیاں ہیں جو انہیں بہت پسند ہیں، انہیں بہت عزیز ہیں، ہر ایک دکان پر یہاں نیا خدا سجا ہوا، ہر ایک دکاندار کی فقط یہی ہے التجا، میرا خدا خرید لو، میرا خدا خرید لو، خدا کی بھی سنے کوئی، خدا کی بھی سنے کوئی، وہ کہہ رہا ہے بس یہی کہ صاحبو میں ایک ہوں، کسی کی بات مت سنو، میرا تو کوئی گھر نہیں، دلوں میں بس رہا ہوں میں، ہر ایک پل ہر ایک سانس تم میں جی رہا ہوں میں، صاحبو میں ایک ہوں، جو بیچتے ہیں اپنا گھر سجا کے میرے نام پر، وہ نفس کے اسیر ہیں، وہ لوگ بے ضمیر ہیں، وہ لوگ بے ضمیر ہیں، میرا خدا خرید لو۔ علی زیدی۔